ہر سال کی طرح اس سال حج کے کامیاب سفر کی واپسی کے بعد عمرے کے دوسرے گروپ کی روانگی 5 نومبر کو ہونے جا رہی ہے۔ اور ایک گروپ 8 نومبر کو، ایک گروپ 5 نومبر کو، اس کے بعد اسی طرح سے دسمبر جنوری میں ہمارے گروپ تشکیل دیے گئے ہیں۔ سینکڑوں کی تعداد میں حجاج کرام سعید ٹورس اینڈ ٹریولس کی اچھی کارکردگی کی وجہ سے عمرے کی سعادت حاصل کر رہے ہیں۔ اسی ضمن میں 30 اکتوبر صبح 10 بجے تا 2:30 بجے ان نومبر اور جنوری میں جانے والے عازمین عمرہ کے لیے ایک تربیتی پروگرام بمقام سبا گارڈن فنکشن ہال میں آگرگاہ روڈ پر رکھا گیا ہے۔ تمام معتمرین عازمین عمرہ سے گزارش کی جاتی ہے جو سعید ٹورس اینڈ ٹریولس سے مرد و خواتین جا رہے ہیں، ان سے گزارش کی جاتی ہے کہ اس تربیتی پروگرام میں وقت مقررہ پر ضرور تشریف لائیں۔ انشاءاللہ صبح 10 بجے تا 2:30 بجے یہ پروگرام چلے گا۔ یہ تربیتی پروگرام میں آپ 8 اکتوبر کے گروپ میں جو عمرے کے لیے حاجی عازمین گئے ہوئے تھے، تقریباً 135 افراد، ان تمام کے لیے ایک تہنیتی پروگرام بھی 30 اکتوبر کے تربیتی پروگرام کے نشش میں رکھا گیا ہے۔ اس لیے تمام وہ معتمرین جو 8 اکتوبر کو جا کر 22 اکتوبر کو جو واپس ہوئے ہیں، ان سے بھی گزارش ہے تربیتی پروگرام کے ساتھ ساتھ تہنیتی پروگرام کی جو نشست ہے اس میں ضرور شرکت کریں، وقت کی پابندی کریں۔